تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير پاکستانی وزیرستان سے تعلق رکھنے والا دبئی رہائشی کس طرح پولیس کی غیر موجودگی اور سگنل بریک ہونے کی صورت میں ایک پروفیشنل طریقے سے چاروں اطراف سے آنے والی گاڑیوں کو کنٹرول کر رہا ہے پاکستانی نیشنل عباس خان ٹریفک کنٹرول کر رہا تھا اسی وقت کسی نے کار میں بیٹھے ہوئے ویڈیو بنائی حسن نقوی نامی شخص نے جیسے ہی اس ویڈیو کو سوشل میڈیا ایپ پر اپلوڈ کیا فوراً سے ویڈیو وائرل ہو گئی جسے دبئی پولیس کی طرف سے بھی دیکھا گیا جیسے ہی ویڈیو دبئی پولیس تک پہنچی دبئی پولیس نے عباس خان کو بلایا اس نے جو کیا اس کی تعریف کی اور انعامی رقم 50,000 درہم عباس خان کو دیا 50,000 درہم پاکستانی تقریباً 29-30 لاکھ روپے بنتے ہیں عباس خان کو اس کے کام کا سلا مل گیا اور دنیا بھر میں پاکستان کا سر فخر سے بلند بھی کیا وتعز من تشاء